پازم باوی پازم با جد صاحب نے کیا کیا بہت سال کی سزا سنائی بہت دی اچھے کاموں کی دہائی لیکن وہ بھی کام نہیں آئی چنکارا کی آگ بھر آئی اس کی آتما بم اسکائی ویویک کی سانسوں میں سانس آئی اریجیت بولا اگلا گانا میرا بھائی جد صاحب بولے بہت ہوگی گھمائی جیل میں ہوگی چکی پسائی اب تو جیل میں جانا پڑے گا جیل کی روٹی کھانی پڑے گی جیل کا پانی پینا پڑے گا بھائی بات بھول گئے بھائی کیا آسارام بولا ویلکم بھائی।